یہ ایرج سٹار ٹی وی ہے اور میں آپ کا میزبان شکیل احمد۔ اسلام گڑھ پاکستان تحریک انصاف اسلام گڑھ کے مرکزی سیکرٹریٹ میں 28 فروری کو ہونے والی شمولیتی پروگرام کے حوالے سے مشاورتی اجلاس کیا گیا۔ اس موقع پر پاکستان تحریک انصاف آزاد جموں و کشمیر کے سینئر نائب صدر امیدوار اسمبلی حلقہ LA2 اسلام گڑھ چکسواری چوہدری ظفر انور نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ کارکنان 28 فروری کو ہونے والے شمولیتی پروگرام کی بھرپور تیاری کریں، مخالفین آپ کی طاقت سے خوفزدہ ہو چکے ہیں، تمام سیاسی مخالفین یک نکاتی ایجنڈے پر اکٹھے ہو چکے ہیں۔ کونسلر مسعود نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ماضی کی حکومتوں نے ہمیشہ عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا اور غریبوں کا استحصال کیا ہے، آج وقت آ گیا ہے کہ ان کی کھڑپینچی کو ختم کیا جائے۔ میٹنگ سے گجر بکروال برادری کے سربراہ چوہدری منیر رضوی نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ہمیشہ سچ بولتا آیا ہوں، چوہدری مجید اور اس کے حواریوں کی دھمکیوں سے ڈرنے والا نہیں ہوں، آئندہ الیکشن میں چوہدری ظفر انور کی سپورٹ بھی کروں گا اور ووٹ بھی دوں گا، مجھ سے نون لیگ کی طرف سے بھی رابطے کیے گئے ہیں لیکن میں چوہدری ظفر انور کے ساتھ چلنے کا عہد کر چکا ہوں، اب میرا اور میری تمام برادری کا جینا مرنا چوہدری ظفر انور کے ساتھ ہے۔ اس موقع پر اجلاس میں چوہدری ندیم بوٹا، امجد حمید، نگار کرم نقوی، کونسلر مسعود، چوہدری منیر رضوی، صدر PTI اسلام گڑھ چوہدری مطلوب حسین، راجہ ادریز سینئر نائب صدر PTI اسلام گڑھ، ساجد خادم اویس یونس، استاد شفیع، جمیل حسین، نہیم عاشق چوہدری، زمان علی، اکبر چوہدری، ظہیر، یاسین چٹھا اور دیگر نے شرکت کی۔